الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلق تحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال جاء أعرابي النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل يدخلني الجنة فقال أعتق النسمة وفك الرقبة فقال يا رسول الله أوليست بواحدة قال لا اتق الرقبة أن تنفرد بإتقها وفك الرقبة أن تعين في إتقها والمنحة الوقوف والفي على ذي الرحم الظالم فإن لم تطق ذلك فأطعم الجائع واسق الظمآن وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر فإن لم تطق ذلك فلا تقل بلسانك إلا بالخير أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم سامعین اس سورۃ البلد کی آیت اور پھر اس کے بعد میں نے نبی علیہ السلام کی ایک طویل حدیث پڑھی ہے جس حدیث کو امام احمد بن حنبل اور امام ابن حبان اور طبرانی وغیرہ نے بسند صحیح حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم سارے لوگ نبی علیہ السلام کے پاس بیٹھے تھے آپ کا سلسلہ تعلیم جاری تھا اتنے میں ایک بدو آیا اور اس نے آنے کے بعد مجلس کا خیال نہیں کیا کہ اللہ کے رسول کچھ گفتگو کر رہے ہیں انتظار کرے چونکہ بدو تھا یا اس کو جلدی بھی ہو سکتی اس نے وہیں کھڑے کھڑے سوال کیا کہ یا رسول اللہ دلنی علی عملی یدخلنی الجنہ آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو ہمیں جنت میں داخل کر دے وہ فوراً جواب چاہا اور سن کر کے جانا چاہتا بدو تو تھا ہی نبی علیہ السلام نے اس کو جواب دیا اور تقریباً نو اعمال بتائے بڑے اہم وہ نو اعمال ہیں چونکہ سوال بہت بڑا تھا سوال کیا تھا دلنی علی عملی یدخلنی الجنہ یا رسول اللہ اب مجھے جنت میں کوئی ایسا عمل بتائیں جو ہمیں جنت میں داخل کر دے بظاہر اس نے بڑا مختصر لیکن سوال بھی بہت بڑا اور جو چیز چاہتا ہے وہ بھی کوئی معمولی قیمت والی چیز تو نہیں ہے جنت ہے الا ان سلعت اللہ الغالیہ اے لوگو یاد رکھو اللہ کا سامان بڑا مہنگا ہے کائنات کے لوگ مل کر کے بھی اس کو خریدنا چاہے تو خرید نہیں سکتے الا سن لو ان سلعت اللہ الغالیہ اللہ کا سامان بہت مہنگا ہے ترمذی کی حدیث تیسری مرتبہ فرمائے الا سن لو ان سلعت اللہ الغالیہ اللہ کا سامان بہت مہنگا ہے کوئی خرید نہیں سکتا اس کو پھر آپ نے فرمایا اللہ کا سامان کیا ہے الا ان سلعت اللہ ہی الجنہ اللہ کا سامان جو بڑا مہنگا ہے وہ جنت ہے اسی لیے جب اس بدو نے ایک جملہ کہا یا رسول اللہ دلنی علی عملی یدخلنی الجنہ ایسا عمل بتائیں جو ہمیں جنت میں داخل کر دے تو آپ ہنس پڑے فرمایا لقد عارضت المسئلہ اکثرت الخطبۃ وعارضت المسئلہ سوال تو نے ایک جملے میں کیا لیکن جواب اس کا بہت ہی بڑا ہے تیرا سوال جو ہے اس کا جواب بہت عارضت المسئلہ تھا اب اس کا تو نے اس کو بہت زیادہ پھیلا دیا پھر آپ نے بتایا اگر جنت میں جانا چاہتا ہے اور وہ اعمال جو تمہیں جنت میں داخل کرا دیں تو یہ چار ہیں سن لے عاتق النسمہ
وفک الرقبہ، یہ دو ہیں. نمبر تین والمنحة الوقوف، اور نمبر چار والفی ولا ذی الرحم الظالم. یہ چار عمل ہیں، اگر تو نے کر لیا تو جنت میں چاروں عمل تجھے داخل کرا دیں گے. ان چاروں میں سب سے پہلا عمل، اور دوسرا اعتق النسیم وفک الرقبہ، جان آزاد کر دینا اور گردن آزاد کر دینا، دو چیزیں. نسمہ کہتے ہیں جان کو روح، آتک نسمہ جان آزاد کر دے، وفک الرقبہ اور رقبہ کہتے ہیں گردن کو، اور گردن آزاد کر دے. اس نے کہا جا رسول اللہ اولیستا بواحدہ، کیا یہ دونوں ایک ہی چیز نہیں ہے؟ یعنی جان آزاد کرنا اور گردن آزاد کرنا، کیا ایک ہی نہیں ہے؟ قرآن و حدیث میں جہاں گردن یا غلام آزاد کرنے کا مسئلہ، نسمہ آزاد کرنے کا مطلب کے الفاظ آتے ہیں، وہاں ہے غلام آزاد کرنا. غلام اور بادی، کسی کے پاس غلام یا بادی ہو، اللہ کی رضا کے لیے ان کو آزاد کر دے، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ گردن آزاد کرنا یا جان آزاد کرنا. تو آپ نے اشارہ کیا کہ وہ اعمال جو تجھے جنت میں داخل کرنے والے، وہ ہے آتک النسیمہ، پہلا عمل کیا ہے؟ جان آزاد کر دے، یعنی غلام آزاد کرے. اسی لیے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ایک مسلمان اللہ کی رضا کے لیے جب اپنے کسی غلام کو آزاد کرتا ہے تو اس غلام کے ہر ہر عضو کے بدلے آزاد کرنے والے کو جہنم کی آگ سے اللہ تعالیٰ آزاد کر دیتے ہیں. یہ وہ حدیث ہے جو صحابہ کرام کو بے انتہا بے شمار غلام آزاد کرانے پر مجبور کر دیا تھا. ایک آزاد کیا، شاید وہ قبول ہو، دوسرا آزاد کر، اللہ اکبر. یعنی سو سو دو دو سو غلام با صحابہ کرام نے آزاد کر، صرف کہ اللہ جہنم سے آزاد. بلکہ ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ درس دے رہے تھے، اور سب سے زیادہ لوگ ان کے درس میں رہتے تھے، اللہ کے رسول کی حدیث سناتے تھے. سناتے ہوئے یہی حدیث بیان کر دی جو میں نے ابھی آپ لوگوں کو سنایا، کہ جس نے غلام کو آزاد کیا، غلام کے ہر ہر عضو کے بدلے آزاد کرنے والے کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا جاتا ہے. اتفاقاً حضرت حسن ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی جو نبی علیہ السلام کے نواسے تھے، وہ ان کا غلام موجود تھا. غلام سن لیا، سوچا بڑی کام کی چیز ہے یہ، لیا اور چلا گیا وہ اپنے آقا کو، آقا آج آپ کے نارا جان کی حدیث میں سناؤں گا آپ کو. حضرت حسن بھی بڑے خوش، ماشاء اللہ آج نانا جان کی حدیث سنائے گا. حدیث سنایا، کہا کہ کس نے سنایا تجھ کو؟ میں نے تو نہیں سنا تھا، تجھ کو کس نے سنایا؟ کہا وہ مسجد میں ابو ہریرہ سنا رہے ہیں. اللہ اکبر. کہا ٹھیک ہے، آئے. ابو ہریرہ میرے نانا جان کی حدیث تو آپ نے سنا؟ کہا کہ ہاں. ہنس پڑے، کہا غلام آپ کے پورے درس میں ایک ہی حدیث یاد رکھا. سمجھ گئے، جو اس کے کام کی تھی اور کوئی چیز نہ ہم کو بتایا نہ یاد ہے. چلو نانا کی حدیث ہے اور آج اس غلام نے آزاد کیا، یاد رکھ کیا، اور میرے پاس اس اچھی امید سے آیا ہے کہ نانا کا حوالہ دے کے حدیث سناؤں گا تو میرا کام بن جائے گا. جا، میں نے اللہ کی رضا کے لیے تجھے آزاد کر دیا. سمجھئے نا، غلام آزاد کرنا. پھر اب انسان اگر جہنم سے آزاد ہو گیا تو کہاں جائے گا بھائی؟ اب تو جنت ہی ہے نا. یہ ہے جنت میں داخل کرنے والا پہلا. نمبر دو وفق الرقبہ، دوسرا عمل ہے گردن آزاد کر دے. اللہ اکبر. جب بندے نے بدو نے دوسرا عمل سنا کہ فک الرقبہ، گردن آزاد کرنا، کہنا یا رسول اللہ
اولیستا بواحد، کیا دونوں ایک نہیں ہے؟ یعنی جان آزاد کرنا اور گردن آزاد کرنا کیا دونوں ایک نہیں ہے؟ اللہ اکبر، آپ نے فرمایا نہیں، دونوں دو ہیں. اللہ اکبر، دونوں دو ہیں. فرمایا کیا فرق ہے؟ آنے فرمایا اتقوا النسمت ان تنفرد باتقها. جان آزاد کرنے کا مطلب ہے کہ اکیلا تو کسی غلام کو آزاد کر دے، اکیلا غلام، اس میں کسی کو شامل نہ کرو. جیسے ابھی آپ نے سنا حضرت حسن کا، بہت سارے معاملات ایسے، بہت سارے واقعات ایسے. گردن آزاد کر، غلام آزاد کرنا، جان آزاد کرنا ہے کہ اکیلے غلام کو آزاد کر دو، کوئی شامل نہ ہو. اور گردن آزاد کر دینا یہ ہے، بڑا فرق ہے، کہ اس کو کسی نے آزاد تو کیا، جاؤ بھائی تم مجھے ایک لاکھ دے دینا تم آزاد ہو جاؤ گے. اب ان کے پاس گیا بیچارے کے پاس ایک لاکھ تو ہے نہیں، دس بیس ہزار ہے اس نے دے دیا. اگر بیس ہزار بھی دیا تبھی کتنا اس میں اس کی گردن اٹکی ہے؟ اسی میں. ان کے پاس گیا اللہ اکبر، انہوں نے کہا دس میں دے دوں گا، ابھی بھی ستر ہزار میں گردن اٹکی ہے ورنہ بیچارہ آزاد ہو جائے. آپ کے پاس آیا آپ نے پانچ ہزار دے دیا. آپ نے ارشاد فرمایا فقر رقبہ یہ ہے کہ گردن غلام آزاد کرانے میں اس کی مدد کر دی، پورے اکیلے آزاد نہیں کرتا بلکہ کیا کر دیا اس کو، دو اشتراک کے ساتھ، یعنی اس کی مدد کر دیا، اتنا دے دیا کہ گردن بیچاری فصیح کیا ہو گئی، وہ آزاد، کسی نے کچھ دیا یا اس کے بعد کچھ رہا ہو. اللہ اکبر. تو یہ میرے بھائی دو، اللہ سبحانہ دونوں میں فرق ہے. اور گردن آزاد کرانے کا ایک بہت بڑا بڑی شکل آج یہ بھی ہوتی ہے، اللہ کوئی انسان جائز حاجات کے لیے قرض لیا لیکن حالات ایسے بدلے گئے کہ بیچارہ اس کی گردن پھنس گئی ہے، اور کتنوں کو تو جیل میں جانا پڑتا ہے، سمجھ گئے نا، قانون قانون ہے. اب ایسے موقع پر ایک دیندار مسلمان بھائی اپنا صوم و صلات کا، ایسا نہیں کہ ہاں پتے کھیلتا تھا اور چڑھاتا تھا اس کی وجہ سے اندر ہو گیا قرض، جوئے میں ہار گیا، سڑنے دو کمبخت کو اس کو، سمجھ گئے نا. لیکن ایک دیندار صوم و صلات کا پابند آدمی بھی کبھی قرضے میں مبتلا ہو جاتا ہے، ایسے موقع پر اس کے گردن آزاد کرا دینے کی ایک شکل یہ بھی ہے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو توفیق دے. آمین. نہ تیسرا عمل، آنے فرمایا والمنحة الوقوف، والمنحة الوقوف، اللہ منحة منیحة، منحة منیحة، بہت سارے لوگ بچیوں کا نام بھی رکھتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے گفٹ، آپ کے پاس کوئی مہمان آیا، کوئی دوست ہے، سامنے موبائل کی دکان ہے، موبائل خریدا اور بھائی گفٹ لے لیں آپ، ایک تو یہ گفٹ ہے، اور بہت ساری چیزیں. اور ایک گفٹ ہے جس کو منیحا کہا جاتا ہے، کیا کہا جاتا ہے؟ منیحا. عربوں میں بڑا اس کا دستور تھا، آج بھی ہے لیکن اس کی شکل بدل گئی، آج بھی آپ کر سکتے ہیں. منیحا کیا ہے؟ منیحا اگر آپ کے پاس پڑوس میں رشتے دار میں کوئی ایسا انسان ہے جس کے گھر میں بچے ہیں اور دودھ کا انتظام نہیں ہے، خصوصاً جس زمانے میں اللہ کے رسول حدیث بیان کر رہے تھے کسی کے گھر میں چھوٹے بچے ہیں جس ماں کے دودھ کے علاوہ اور کوئی دودھ جلدی ملتا نہیں تھا، الا ایک انسان کے پاس گائے ہو یا بکریاں ہو، اگر کسی کے پاس دودھ کا انتظام نہیں اور اس کے لیے بچوں کے دودھ کی ضرورت ہے، تو اگر کوئی انسان پہلے جو کرتے تھے صحابہ اللہ کے زمانے میں منیحا الوقوف، کوئی دودھ دینے والا جانور آپ کے پاس ہے اور کئی ہیں، آپ نے اپنا جانور اس حاجت مند کو دے دیا کہ بھئی آپ کے پاس دودھ کی ضرورت ہے، یہ میری بکری ہے، یہ میری گائے ہے، یا یہ میری اونٹنی ہے،
آپ اس کو کھلائیں پلائیں، جتنا دودھ نکلتا ہے اس کو استعمال کریں، جب آپ کی ضرورت پوری ہو جائے یا میرا جانور دودھ دینا بند کر دے تو ہمیں واپس لوٹا دینا۔ یہ ہمیشہ کے لیے نہیں، کس کے لیے ہوتا ہے؟ دودھ کے لیے، ضرورت۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ آج اللہ رب العالمین نے اگر آپ کو موقع دیا، پاس پڑوس میں ہے کسی کے گھر میں بچے ہیں چھوٹے چھوٹے اور دودھ کا خرید نہیں سکتا، دودھ کا انتظام نہیں کر سکتا، تو ایک بہترین شکل کیا ہے، جہاں 2-3 لیٹر روزانہ آپ دودھ لیتے ہیں، اگر 1 لیٹر میں غریب کا کام چل جاتا ہے، کمپنی والوں کے بھائی 1 لیٹر دودھ روزانہ اس کے یہاں پہنچا دینا، اس کے بھی حیثیت وہی ہے جو منحت الوقوف اللہ رسول کے زمانے میں تھی، بلکہ آج 1.5 لیٹر دودھ اس کو فری میں مل رہا ہے، اور اللہ رسول کے زمانے میں چارہ کھلاتا تھا تب اس کو دودھ ملتا تھا۔ مطلب یہ ہے کہ ایسے حاجت مند کے ہاں دودھ کا انتظام کر دیں۔ کتنے ہو گئے؟ 3۔ نمبر 4، یہ تینوں تو آسان ہیں اور چوتھا عمل بڑا مشکل ہے، سمجھ گئے نا؟ اس کے لیے جو نفس سے جہاد نہ کرے، نفس پرستوں کے لیے کیا ہے؟ والفی علی ذی الرحم الظالم، ظالم اور ناشکرے رشتے داروں کے دکھ درد میں کام آنا، کیا خیال ہے؟ ہے مشکل نا؟ سب تو بڑا آسان ہے۔ آپ کا چچا داد بھائی ہے، آپ کا چچا ہے، آپ کی قیمتیں کرتا ہے، شکوے شکایت کرتا ہے اور آپ کے جڑ اکھیڑنے کی فکر رہ کرتا ہے، آپ کا دل نہیں چاہتا کہ اس سے بات کریں، لیکن کچھ بھی ہو اسلام یہ کہتا ہے برائی کا بدلہ برائی سے نہ دو۔ والفی علی ذی الرحم الظالم، ظالم و ناشکرے، زیادتی، گالی گلوچ، قیمت چگلی کرنے والے، جڑ اکھیڑنے کی کوشش کرنے والے جو رشتے دار ہیں ان کے ساتھ احسان کر دینا، اگر بھوکا ہے تو کھانا کھلا دینا، بیمار ہے علاج کے پیسے نہیں علاج کرا دینا، اس کی حاجات و ضرورت کو پورا کر دینا۔ میں نے کہا کام تو بڑا آسان لیکن ہے بہت ہے مشکل، کیوں؟ یہاں انسان کو اپنے نفس سے جہاد کرنا پڑتا ہے۔ آپ اگر دینا بھی چاہیں تو شیطان سے پہلے آپ کی میڈم کھڑی ہو جائیں گی، ارے معلوم ہے کون ہے، آپ کے بچے کھڑے ہو جائیں گے، آپ کا باپ بھی آپ کو روکے گا، آپ کی ماں بھی کھڑی ہو جائے گی، کتنا مشکل مسئلہ ہے یہ، لیکن کچھ بھی ہو اللہ رسول نے فرمایا لوگو مجھے رب نے جو صلہ رحمی لے کر کے بھیجی ہے وہ یہی صلہ رحمی ہے کہ جو رشتے دار تم کو کاٹتے ہیں ان کو تم اپنے سے جوڑو، جو رشتے دار تمہارے ساتھ ظلم کرتے ہیں تم ان کے ساتھ احسان کرو، یہی صلہ رحمی ہے جو رب نے مجھے لے کر کے بھیجا، اور جو رشتے دار آپ سے ہنس کے بات کریں آپ بھی ان سے ہنس کے بات کریں، جو آپ کو جانے آپ یہاں سے گئے جو آپ کے گھر گفٹ پہنچا دے اور اس کے ہاں آپ گفٹ لے کر کے جائیں، اللہ سے یہ تو گفٹ، یہ تو صلہ رحمی نے تو برابر سرابر کا معاملہ ہے، پڑوسی کوئی ہندو بھی ہے یہودی عیسائی اگر اس کے گھر میں کوئی اچھی چیز پکی وہ بھی آپ کو پہنچا دیتا ہے تو آپ نے وہ پہنچا دیا تو کیا فرق رہا؟ مسئلہ تو یہ ہے کہ جو پڑوسی جو رشتے دار کبھی آپ کی طرف رخ نہیں کرتا آپ کے دکھ درد و پریشانی میں، وہ پریشانی میں ہو آپ اس کے ساتھ صلہ رحمی کریں، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ صلہ رحمی رب نے مجھے لے کر کے نہیں دی ہے، اسی لیے ایک موقع فرمایا الا اخبرکم بالفوافل، کیا سب سے افضل عمل بتاؤں تم لوگوں کو؟ صحابہ کرام نے کہا بلا یا رسول اللہ، آنف میں سل من قطع، جو رشتے دار تمہارے تم کو کاٹتے ہیں ان کے ساتھ تم صلہ رحمی کرو، وَعَاتِ مَنْ حَرَمَكَ، جو تمہیں کہیں کبھی نہیں دیتا اس کو بھی تم دو۔ اللہ اکبر، تو میرے بھائیو یہ کون سا عمل تھا؟ چار ہو گئے نا، اب تو ختم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن رحمت للعالمین نے
آن پر فیلم تو تیک سالی ہو سکتا ہے. دیکھو رحمت اللہ بھائی جنت میں جیسے ہر آدمی غلام آزاد نہیں کر سکتا, ہر آدمی گردن نہیں آزاد کرا سکتا, ہر آدمی کے اندر اتنی استطاعت نہیں. واللہ بھائی آپ کتنے ایسے ساتھی ہوں گے, غریبی پڑوس میں کوئی رشتہ دار, بچے بھوکے پیاسے پریشان حال ہیں, لیکن بس پریشان, کاش کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو دیا ہوتا تو اس کے کام آ جاتا. کیا کہ انسان یہی پریشان حال ہوگا, آنکھوں میں آنسو آ جاتے لیکن پے پاکٹ میں اتنا نہیں اس کی مدد کر سکے, حالات ایسے ہوتے ہیں. تو اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا یہ بیچارہ آیا ہے اونٹ بکریوں کا چرواہا, یہ بدو میرے پاس آیا ہے, نہ مجھ سے مال مانگتا ہے, نہ مجھ سے دولت مانگتا ہے, نہ مجھ سے شادی کرانے کا پیسہ مانگتا ہے, نہ مجھ سے ہیرے جواہرات مانگتا. اس کی نیت دیکھو, جذبہ ذرا دیکھو اس بدو کا, مجھ سے کچھ نہیں مانگا. مانگا تو کیا, ایسا عمل میں بتاؤں جس کو جنت میں داخل. اللہ کے رسول اس کی نیت, اس کے جذبے, اس کے شوق کی قدر کی ہے. فرمایا فَإِن لَمْ تُطِعْ صَادِق, اللہ کے بندے سن لے, اگر یہ چاہ, اللہ کے رسول نے فرمایا کر سکتے ہو کہ نہیں کر سکتے, کیوں کسی کا معاملہ تمہارے پاس ہے کہ نہیں, کیوں قرید آ جائے. اللہ کے رسول نے پوچھا, فرمایا فَإِن لَمْ تُطِعْ, بھائی یہ چار عمل تو بتا دیا جنت میں داخل کرنے والے, فَإِن لَمْ تُطِعْ ذَلِك, اگر ان چاروں کی طاقت نہیں ہے تو چار چیزیں اور ذرا سن لے, ان میں اس کو کیا کر دوں. اللہ اکبر, ہمارے راج جیسے غریبوں کے لیے بھی ہے, شیر صاحب تو سب کر لیں گے, ہم اور آپ کیا کریں, غریب انسان کیا کریں. فَإِن لَمْ تُطِعْ ذَلِك, اگر یہ چار اعمال نہیں کر سکتا, طاقت نہیں, تو چار دوسرے کر لے, وہ کیا ہے. اللہ اکبر, اطعم الجائع, چلو کبھی بھوکا آ جائے, بھوکا مل جائے تو کھانا کھلا دینا, یہ کوئی مشکل نہیں بھائی. گھر میں پانچ آدمی کے کھانا پکا ہوا ہے, واقعی اگر کوئی غریب آ جائے کیا خیال ہے, تو ان پانچ میں ایک چھٹے آدمی کو آسودہ کر کے کھلا سکتے ہیں, کوئی مشکل آپ کھلا سکتے, کھلا سکتے ہیں, نہیں کھلا سکتے. اللہ سبحانہ تعام الواحد یکفی لسنی, ارے مومنوں حوصلہ رکھو غریب کو کھلانے کے لیے, ایک آدمی کا کھانا, ایک مومن کا کھانا کب نوبت پڑی تو اس میں دو آدمی کھا کے آسودہ ہو جاتے, سمجھ گئے نا. تو کھانا کھلا سکتا ہے. نمبر دو, وہ اسوسکل جائے زمانہ, اگر کوئی چلتے پھرتے پیاسا آ گیا, آواز تو نہیں ہو سکتا ہے, ضرورت پڑ جائے. واقعی ہم دیکھتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہی ہیں آج بھی کہ گاڑی میں پانی کی بوتلیں لیے رہتے ہیں. یہ بلدیہ میں کام کرنے والے بیچارے دھوپ میں, واللہ دیکھا ہوگا گاڑی روکی اور سب کو ایک ایک بوتل پکڑا کے چلے جاتے ہیں. کبھی ہم لوگوں کو بھی کچھ کرنا چاہیے, کتنی بڑی نیکی ہے. واقعی یہ دل والے لوگ ہیں, سمجھئے نا, گاڑی سگنل پر رکے پکڑانا شروع کر دیا, اور کبھی تو گاڑی روک کر کے لیبر دور کام کر رہا ہے تو وہاں بھی جا کر کے کچے میں جا کر کے تقسیم پانی پی, اور ٹھنڈا پانی. تو بس کس زمان پانی پلایا کرو, سمجھ گئے نا. آپ حضرات جانتے ہیں پانی پلانا کیا, کتے کو پانی پلانے والا جنت میں چلا گیا, کتے کو پانی پلانے والی عورت کی زندگی بھر کے گناہ کو اللہ نے معاف کر دیا. رحمت حق بہانا بھی جو جائے, فارسی شاعر کہتا ہے رحمت حق بہانا می جویت, رحمت حق بہانا می جویت, رب کی رحمت جو ہے رب بندے کو بخشنے کے سے ایک بہانا بناتا ہے, قیمت نہیں وصولتا, ورنہ کسی کی مغفرت ہو ہی نہ سکے. رحمت حق بہانا می جویت, اللہ تعالیٰ بس بہانا بنا دیتے, اس نے یہ کیا چلو معاف کر, سمجھ گئے نا میرے بھائیو. نمبر تین, وَأَمُرْ بِالْمَعْرُوفِ, ہمیشہ لوگوں کو نیکی کا حکم دیا. نمبر چار, وَنْهَانِ مُنْكَر, بھائی یہ تو زمان کا معاملہ کر سکتے ہیں نا, لیکن لَكُمْ دِينُكُمْ, بھائی میں کیوں اس کو ٹوکو اس کیا کہا, اور کبھی ڈر جاتے ہیں کبھی مجھے کیا لینا دینا ہے, یہ نہیں دیکھتا کہ ہاں اس کو نیکی کا حکم دیا
ہاں ایک تو فریضہ ادا، نمبر دو اگر واقعی نیکی بات بتائی دل میں اتر گئی اور اس نے قبول کر لیا، زندگی بھر عمل کرے گا تو اتنا ہی ثواب آپ کو بھی ملے گا. اتالو الخیر کفائلے، اے لوگو نیکی کی رہنمائی کرنا یہ بھی کرنے والے کے برابر ہوا کرنا ہے. ہی بات سمجھ میں؟ ون ہان نمبر چار، لوگوں کو غلطیوں سے برائیوں سے استطاعت کوشش کرو. محلے کے بچے ہیں، چھوٹے بھی ہیں، راستہ پکڑ کے جا رہے ہو، معلوم ہے کہ ہاں آپ بڑے ہیں، آپ چاہیں تو بچوں کو روک سکتے ہیں، منع کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں بیٹے یہ غلط ہے، ایسا نہیں کرو. تو امر بالمعروف نہیں منکر کرو، اور یہ فری معاملہ ہے، اس کے اندر ہمت چاہیے اور ذرا انسان کوشش کرے. یہ چاروں بڑے کیا ہیں؟ آسان، ٹھیک ہے نا بھائی؟ لیکن پھر رحمت اللہ العالمین. اچھا کتنے ہو گئے بھائی؟ آٹھ ہو گئے نا. ایک باقی، فَإِن لَمْ تُطِقْ ذَلِكَ، اللہ کے بندے اگر اس کی بھی طاقت نہیں تیرے اندر، نہیں کر سکتا، یہ آٹھ اگر یہ ساری چیزوں میں چیزیں تو نہیں کر سکتا، تو آخر میں ایک چیز اور بتا دیتا ہوں، کم سے کم وہ کر لے جب بھی جنت میں چلا جائے گا. کیا ہے؟ لا تقل بلسانک الا بالخیر، ہمیشہ اپنی زبان سے اچھی باتیں کیا کر، غلط باتوں سے اپنی زبان کی حفاظت کر لے. یہ ایسا عمل ہے کہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہمارے اندر طاقت ہے نہیں. آپ نے فرمایا اگر وہ آٹھ نہیں کر سکتا، کم سے کم یہ بھی تو نے کر لیا، تو جب بھی تو جنت میں داخل ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور ان باتوں پر اللہ تعالیٰ ان کو یاد رکھنے، غیروں تک پہنچانے کی توفیق دے، اور جنت کی ساری راہیں اللہ ہم سب کے لیے آسان کر دے. باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی هذا واستغفر اللہ من كل ذنب واتوب الیہ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.